My name is Akhtar Khan Tessori. I am CEO of Tessori Group of Companies and Chairman All Pakistan Gems Jeweler Trader and Exporter Association. مخدوم صاحب کے متعلق میں یہ کہوں گا آج بلایا ان کا شکریہ سب سے پہلے جب سے یہ آئے ہیں تو میں دیکھتا رہتا ہوں کہ اتنی ایکٹیویٹیز بڑھ گئی ہیں جو شاید پہلے کے دور میں کبھی میں نے نہیں دیکھی ہر چیز کا کلچر شو اور کلچر کے متعلق جتنی بھی چیزیں یہ کر رہے ہیں اور ایکٹیویٹیز کر رہے ہیں اور ایک طرح سے گیما گیمی ہے پی اے سی سی میں وہ بہت کم دیکھنے میں آئی اس سال جتنے انہوں نے ایونٹس کیے ہیں وہ میں برابر ان کے اس کے اوپر بھی دیکھتا ہوں جو ماہنامہ آپ کا آتا ہے اور ویسے ہی بھی فیس بک پہ اس پہ نظر آتا ہے میں دعا کروں گا کہ ان کو انشاءاللہ ہم تائیات جو ہیں وہ صدر منتخب کریں چونکہ ان کی کاوشیں ایسی ہیں پرانے لوگ جتنے جھگڑے اور وہ ہیں وہ سب میری نظر میں ہیں اور ساری چیزوں کو میں باخبر ہوں اس سے اور جانتا ہوں اور بہت حد تک انوالو بھی رہا ہوں مگر اللہ نے ان سے ہماری جان چھڑائی اور اب یہ ٹیم جو ہے وہ الحمدللہ اس ٹیم کے لیے میں دعا گو ہوں کہ یہ کام جو کر رہی ہے یہ اور آگے بڑھے یہی میری دعا ہے بہت شکریہ